learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-अंबिया आयत 46। वाला इन मसत हम, और अलबत्ता अगर छू जाए उन्हें नफ़हतुन एक झोंका मिन अज़ाबी रब्बी का, आपके रब के अज़ाब का, ला यकूलुन्ना तो वो ज़रूर कहने लगें या वैलना हाय अफसोस हम पर, इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन यकीनन हम ही ज़ालिम थे। यानी अगर वही को झुटलाने वालों पर अजाब का एक हल्का सा झटका भी आ जाए तो वो अपने गुनाहों और जुल्म का एतराफ़ कर लेंगे। वो अजाब को महसूस करते ही पुकारने लगेंगे कि हाय हमारी बर्बादी, हम तबाह हो गए, हमने जुल्म किया। उनकी पुकार उनके जुल्म का एतराफ़ होगी। वनज़ऊ, और हम रख देंगे अलमवाज़िन अलकिस्ता, इंसाफ के तराजू, लियौमिल क़ियामती, क़यामत के दिन, फ़ला तुज़लमु नफ़्सुन शैआ, फिर किसी जान पर कुछ भी जुल्म नहीं किया जाएगा। व इन काना मिस्काला हब्बतिन, और अगरचा हो वो दाने बराबर, मिन खरदलिन राई के, आतईना बिहा हम उसे ले आएंगे, व कफ़ा बिना हासिबीन, और हम हिसाब करने वाले काफ़ी हैं। अल्लाह ताला ने अपने अदल के बारे में आगाह फरमाया है कि क़यामत के दिन वो अदल के साथ फ़ैसले करेगा। उस दिन ऐसे तराजू कायम किए जाएंगे जिन पर ज़र्रों का भी वज़न हो सकेगा। वो तराजू आमाल का वज़न करेंगे, किसी पर भी जुल्म नहीं होगा, चाहे मर्द हो या औरत, नेक हो या बद, मुसलमान हो या काफिर। किसी शख्स की नेकियों में कमी की जाएगी, ना ही किसी शख्स की बुराइयों में इजाफा किया जाएगा। किसी का अमल अगर राई के दाने के बराबर होगा, चाहे नेक अमल हो या बुरा अमल, उस अमल को लाया जाएगा और किसी का अमल ज़ाया नहीं होगा। अल्लाह ताला हिसाब लेने वाला काफ़ी है। उसने हिसाब के लिए बंदों के अमाल का रिकॉर्ड तैयार करवाया है। हर इंसान के अमाल 2 मुअज़्ज़ज़ फ़रिश्ते लिखते हैं और वो ज़ाती तौर पर भी हर एक के अमाल का इल्म रखता है। वो हर एक को उनके अमाल के मुताबिक जज़ा देगा। वलकद आतईना मूसा व हारूना, और बिलाशुबा यकीनन हमने मूसा और हारून को दिया, अल-फुरकाना व ज़ियाअन, फुरकान और रोशनी, व ज़िक्रन लिलमुत्तकीन, और ज़िक्र मुत्तकियों के लिए। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताबों की खसूसियात का इकट्ठे ज़िक्र फरमाया है। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किताब अता फरमाई और हारून अलैहिस्सलाम को मूसा अलैहिस्सलाम का ताबे बनाया। आसमानी किताबों की अहम खसूसियत बयान फरमाई है, ख़ास तौर पर तौरात की। अल-फुरकान से मुराद हक और बातिल में फ़र्क करने वाली, यानी तौरात में ऐसे अहकामात हैं जिनसे हलाल और हराम की वजाहत होती है, जिनसे हिदायत और गुमराही में, हक और बातिल में फ़र्क नुमायाँ होता है। वज़ियाअन, और रोशनी। आसमानी किताबों में ऐसी बातें पाई जाती हैं जिनसे दिलों में हिदायत की रोशनी आती है और अल्लाह ताला का खौफ पैदा होता है। ये किताबें अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो करवाती हैं। वज़िक्रन लिलमुत्तकीन, और मुत्तकी इस किताब से नसीहत हासिल करते हैं। आसमानी किताबों की तीसरी बड़ी खसूसियत है कि वह नसीहत है। नसीहत को मुत्तकीन के साथ इसलिए ख़ास किया गया क्योंकि वही इस वही से फ़ायदा उठाते हैं, इसका इल्म हासिल करते हैं, उनका दिल पिघलता है तो वो इस पर अमल करते हैं और इसके अहकामात पर यकीन रखने की वजह से वो इस पैगाम को दूसरों तक पहुँचाते हैं। अल्लज़ीन यख्शौना, वो जो डरते हैं, रब्बहुम बिलग़ैबी, अपने रब से गायबाना तौर पर, वहुम मिनस्साअती, और वही क़यामत से, मुशफ़िकून, डरने वाले हैं। यानी जो अल्लाह को देखते नहीं मगर उससे डरते हैं और जिन कामों से उसने रोका है उनसे बचते हैं, हराम से इज्तनाब करते हैं, वही क़यामत से डरते रहते हैं क्योंकि वो अपने रब की मार्फत भी रखते हैं। वहाज़ा ज़िक्र मुबारकुन, और ये बड़ा बाबरकत ज़िक्र है। अनज़लनाहु, हमने इसे नाजिल किया है। अफ़अंतुम लहु मुनकिरून, तो क्या तुम इसके मुनकर हो। यानी कुरान पाक ज़िक्र मुबारक है और इसे अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया। कसीर भलाइयाँ रखने वाली और बरकतों वाली किताब है क्योंकि इसमें दुनिया और आखिरत की भलाई है। फरमाया वहाज़ा किताबुन अनज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु वत्तकू लअल्लकुम तुरहमून, और ये एक बड़ी बाबरकत किताब है जिसको हमने नाजिल किया, चुनाचे तुम इसकी पैरवी करो और अल्लाह ताला से डर जाओ ताकि तुम पर रहमत की जाए। सूरह अल-अनआम आयत 155। फिर फरमाया तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ाना अला अब्दिही लयकूना लिल आलमीना नज़ीरा, बहुत बरकत वाला है जिसने अपने बंदे पर फ़ुरक़ान उतारा ताकि वो तमाम जहानों के लिए डराने वाला हो। सूरह अल-फ़ुरक़ान आयत 1। कुरान बाबरकत नसीहत है, इसकी अताअत करना वाजिब है, इस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना भी वाजिब है, इसके अल्फाज और मानी को सीख कर बरकत हासिल करना भी वाजिब है, और इसके मुकाबले में कुरान से मुँह मोड़ना और ईमान ना लाना सबसे बड़ा कुफ्र है, जुल्म भी है, जहालत भी। अल्लाह ताला ने किताब की खसूसियात बयान करके सवाल किया है कि क्या तुम इसका इनकार करने वाले हो। वलकद आतईना इब्राहीम रुश्दहू, और बिलाशुबा यकीनन हमने इब्राहीम को उसकी समझ बूझ अता की थी।
من قبل اس سے پہلے وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ اور ہم ہی اسے جاننے والے تھے۔ رشد سے مراد ہوش مندی ہے، یہ عقل کے ذریعے ہدایت اور اللہ کی معرفت حاصل کرنے کی صفت ہے۔ تورات اور قرآن سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آسمان اور زمین کی بادشاہت کا مشاہدہ کروا کر رشد و ہدایت عطا کی۔ ابراہیم علیہ السلام اگرچہ مشرکانہ ماحول میں پلے بڑھے لیکن اس کے اثرات قبول نہیں کیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی عقل سے غور و فکر کر کے اپنے رب کو پہچانا، ہر قسم کی مصلحتوں سے بے نیاز ہو کر اپنی قوم پر تنقید کی اور ان کے سامنے حق کا اعلان کیا۔ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ اور ہم ہی اسے جاننے والے تھے، یعنی ہمیں ابراہیم کے بارے میں خوب علم ہے، ہم اس کی صلاحیت کو جانتے تھے کہ وہ کمال درجے کی ہدایت حاصل کر سکتے ہیں۔ اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ جب اس نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے کہا، مَا هَٰذِهِ التَّمَاثِيلُ کیا ہیں یہ مورتیاں، اللَّتِي أَنتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ جن کے لیے تم جم کر بیٹھنے والے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے اپنی قوم اور اپنے والد کے ساتھ مباحثے کا ذکر فرمایا کہ کیسے انہوں نے شرک سے روکا اور ان پر حجت قائم کی۔ تماثیل جمع ہے تمثال کی، اور اس کا مطلب ہے کسی چیز کی ہو بہو نقل ہونا، کسی کاغذ پر یا دیوار پر کسی کی تصویر، پتھر کا مجسمہ وغیرہ۔ یہاں اس سے مراد وہ بت ہیں جن کی ابراہیم علیہ السلام کی قوم پرستش کرتی تھی۔ عاکف کسی چیز پر جم کر بیٹھے رہنے والا، مراد وہ شخص ہے جو بتوں کی عبادت اور تعظیم کے لیے جم کر بیٹھنے والا، بتوں کے ٹھکانوں پر مجاور بن کر بیٹھنے والا ہے۔ یعنی یہ گھڑے ہوئے پتھر کے بت ہیں جن کے سامنے تم عبادت کرتے ہو، ان میں آخر کون سی فضیلت ہے؟ تم نے اپنی زندگی کو بتوں کی عبادت کر کے برباد کر دیا، ایک چیز کو خود ہی گھڑتے ہو اور پھر اسے خدا بنا کر پوجتے ہو۔ قالوا وجدنا انہوں نے کہا ہم نے پایا ہے، آباءنا لہا عابدین اپنے باپ دادا کو ان کی عبادت کرنے والا۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم اور ان کے والد نے عاجز ہو کر جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کے طریقے کو ایسے ہی پایا ہے۔ یہ اندھی تقلید ہے، جب انسان کی عقل کام نہیں کرتی تو انسان لکیر کا فقیر بن جاتا ہے۔ جب انسان ایمان لے آتا ہے تو عقل اور فکر کو آزادی مل جاتی ہے، کیونکہ ایمان انسان کو ہر صورتحال کا حقیقی جائزہ لینے کی تعلیم دیتا ہے اور اس طرح عقل کی قوت درست کام کرنے لگتی ہے۔ قال لقد کنتم اس نے کہا البتہ ہو تم، انتم و آباؤکم تم اور تمہارے باپ دادا، فی ضلال مبین کھلی گمراہی میں، یعنی تم نے جو دلیل دی ہے تاکہ تم گمراہی کے راستے پر چل سکو وہ درست نہیں ہے۔ تم اور تمہارے باپ دادا نے توحید کو چھوڑ دیا اور شرک میں مبتلا ہو کر گمراہ ہو گئے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم اور ان کے آباء و اجداد نے سچائی کو نہیں دیکھا، نہ ہی آزادانہ سوچ سے فیصلہ کیا، بس تقلید کی، اور اسی بیجا تقلید کی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام نے انہیں گمراہ قرار دیا۔ قالوا اجئتنا بالحق انہوں نے کہا کیا تم ہمارے پاس حق لائے ہو، ام انت من اللاعبین یا ہو تم کھیلنے والوں میں سے۔ ابراہیم علیہ السلام کی بات پر ان کی قوم نے تعجب کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ بتاؤ سنجیدگی سے بات کر رہے ہو یا دل لگی کر رہے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام کی قوم نے پہلے حق کی دعوت سنی ہی نہیں تھی، اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ مذاق تو نہیں۔ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کو اس بنا پر رد کر دیا کہ ان کے ہاں یہ بات تسلیم شدہ تھی کہ جو کلام ابراہیم لے کر آئے ہیں وہ ایک بے وقوف کا کلام ہے۔ قال بل ربکم کہا بلکہ رب تمہارا، رب السماوات والارض جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے، الذی فطرہن جس نے انہیں پیدا کیا ہے، وانا علی ذالکم من الشاہدین اور میں اس پر گواہوں میں سے ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے رب کا تعارف کروایا کہ وہ زمین اور آسمان کا رب بھی ہے اور پیدا کرنے والا بھی۔ یہ دعوت انہوں نے اس یقین دہانی کی بنیاد پر دی کہ میں اس پر گواہی دیتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے واضح فرمایا کہ میں تمہارے پاس کھیل تماشا نہیں، حق لے کر آیا ہوں، یعنی میں اللہ کی توحید پر اور اس پر گواہ ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہی عبادت کا حق رکھتا ہے اور اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں۔ اللہ کے بعد فرشتوں اور انبیاء کی گواہی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی طرف سے گواہی پیش کی۔ وَتَاللَّهِ اور اللہ کی قسم، لَأَكِيدَنَّ البتہ میں ضرور چال چلوں گا، أَصْنَامَكُمْ تمہارے بتوں کے لیے، بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ اس کے بعد کہ تم پیٹھ پھیر کر جاؤ گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے انہیں دلیل کے ذریعے بے بس کر دیا تھا، اب وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کے خود ساختہ معبودوں کی بے بسی اور ان کی بے اختیاری کا مشاہدہ بھی کروا دیں تاکہ وہ خود ان کے بے اختیار ہونے کا اقرار کر لیں۔ یعنی میں تمہاری یقین دہانی کے لیے چال چلوں گا جب تم اپنی عید منانے کے لیے میلے میں جاؤ گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات براہ راست ان سے نہیں کہی، لیکن بعد میں ان کی چال بت توڑنے کی صورت میں سامنے آ گئی۔ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا پس اس نے انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ سوائے ان کے بڑے کے، لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ تاکہ وہ اسی کی جانب رجوع کریں۔
جب سب لوگ مل کر چلے گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور ان کے بڑے بت کو اس لیے چھوڑ دیا تاکہ وہ لوگ جب اس کی طرف لوٹیں اور سوچیں کہ جب یہ بڑا موجود تھا تو اس نے چھوٹوں کے لیے مدافعت کیوں نہیں کی، شاید وہ اس طرح بت پرستی پر غور کریں اور سیدھے راستے پر آ جائیں۔ قالوا من فعل ھذا، انہوں نے کہا کس نے ایسا کیا ہے، بآلہاتنا، ہمارے معبودوں کے ساتھ، انہ لمن الظالمین، یقیناً وہ ظالموں میں سے ہے۔ جب وہ اپنے جشن سے فارغ ہو کر آئے اور بت خانے گئے تو انہوں نے بتوں کو ٹوٹے ہوئے دیکھ کر غصے میں یہ بات کہی کہ وہ بڑا ظالم ہے جس نے ہمارے بتوں کی توہین کی ہے۔ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو ظالم کہا، حالانکہ ظالم وہ خود تھے جنہوں نے اپنے خالق اور مالک کو چھوڑ کر پتھر کے معبود بنا رکھے تھے۔ قالوا سمعنا، لوگوں نے کہا ہم نے سنا، فتن، ایک نوجوان کو، یذکرہم، وہ ذکر کرتا تھا ان کا، یقال لہ ابراہیم، جسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ابراہیم جو تھا وہ ہمارے بتوں کے خلاف باتیں کرتا تھا، یہ اسی کا کام ہو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔